बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बी इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलाम वालेकुम। इज्जत माब प्रेसिडेंट चैम्बर ऑफ कॉमर्स भाई शबीर साहब असिस्टेंट कमिश्नर और दीगर जितने भी यहाँ पर दोस्त अहबाब तशरीफ़ फरमा हैं, मेरे लिए ऑब्वियसली ये बड़े ऑनर और प्रिविलेज की बात है कि मैं फ़िक्र इक़बाल पर जो आज सेमिनार का इनेकाद किया गया है मैं उस पर बात कर रहा हूँ। अच्छा, ऐसे है जी कि माशाल्लाह यहाँ पर सभी इंटेलेक्चुअल्स मौजूद हैं, तो मेरी जो टॉक है, जो भी मैं ब्रीफली टॉक करूँगा, यहाँ पर मेरी टॉक जो है वो स्टूडेंट्स से होगी, क्योंकि माशाल्लाह आप सब तो बखूबी समझते हैं इन चीज़ों को। और दूसरा ये है कि कोई 2 रोज़ पहले मेरा एक फुल डे सेशन था और उस वजह से मेरे जो वोकल्स हैं वो काफ़ी डिस्टर्ब थे, तो मेरी कमिटमेंट थी राजा साहब के साथ, सो आई डिसाइडेड कि इतने अहम फोरम पर मुझे ज़रूर बात करनी चाहिए। देखिए भाई, आप सब एजुकेशनिस्ट और इंटेलेक्चुअल्स मौजूद हैं, तो बड़ी मुख्तसर सी बात करूँगा कि दुनिया में कोई भी जो तालीमी निज़ाम है, उस तालीमी निज़ाम का जो बड़ा मकसद होता है वो तलबात के अंदर ये फहम और शऊर पैदा करना है कि आपके पढ़ने का, आपके इल्म हासिल करने का मकसद क्या है। और अगर आपकी तालीम, आपका जो हुसूल इल्म का मकसद है वो आपके अंदर ये शऊर पैदा करता है कि आप इल्म हासिल क्यों कर रहे हैं, और उसके साथ साथ आपके अंदर क्रिटिकल थिंकिंग और क्रिएटिविटी जैसी जो इम्पोर्टेंट 21st सेंचुरी की स्किल्स हैं वो डेवलप कर रहा है, तो फिर हम ये कहेंगे कि वाकई ही आपके तालीम हासिल करने का मकसद पूरा हो रहा है। लेकिन अनफॉर्चुनेटली हम सब इस बात पे मुत्तफिक भी हैं कि जो हमारा तालीमी निज़ाम है वो ग्रेड्स, मार्क्स और CGPAs की हद तक तो बहुत ज़्यादा प्रोग्रेस कर रहा है, लेकिन जब अमली ज़िंदगी की बात आती है तो अमली ज़िंदगी में हमारे यहाँ पे अभी काफ़ी स्टूडेंट्स भी मौजूद हैं और एजुकेशनिस्ट मौजूद हैं, तो आप सबको बखूबी इल्म है कि यहाँ पर मास्टर डिग्री लेने वाला बच्चा MPhil स्कॉलर जो है उसको भी नहीं पता कि उसने ज़िंदगी में आगे क्या करना है। और मोस्टली बच्चे मास्टर डिग्री करने के बावजूद अपने पेरेंट्स से पूछ रहे होते हैं कि अब्बा जी मुझे बताएं मैं क्या करूँ। तो जब हम फिक्र इकबाल की बात करते हैं तो बेसिकली इकबाल जो है, आप उनकी सारी की सारी जो फिक्र है, उनका फलसफा है, जब उसको स्टडी करते हैं तो आपको उनकी सारी की सारी फिक्र में, फलसफे में जो उनका जो खुदी का फलसफा है वो सबसे नुमाया नजर आता है। लाइक बहुत से लोग, जैसा कि अतीक भाई ये कह भी रहे थे कि जब उन्होंने अपना फलसफा खुदी पेश किया तो लोगों ने उस पर एक नुक्ता उठाया कि शायद इन्होंने नुस्खे से या हैकल से इसको मुस्तार लिया है। लेकिन यहाँ पर मैं कैटेगोरिकली इस बात को कहना चाहूँगा कि अगर आप अल्लामा इक़बाल रहमतुल्लाह अलैह के फलसफा खुदी को पढ़े तो बेसिकली जो फलसफा खुदी है वो हमें ये बताता है कि आपने जिंदगी में आने वाले चैलेंजेस को, मसाइल को मर्दाना वार फेस करना है। फलसफा खुदी हमें ये बताता है कि आपने अपनी ज़ात को पहचानना है, आपने अपनी ज़ात का इरफान हासिल करना है। एक स्टूडेंट ने अपनी सलाहियतों को पहचानना है, उसने अपने पोटेंशियल को, पोटेंशियल का मतलब होता है कि स्टूडेंट्स के लिए है कि आपकी वो ख्वाबीदा सलाहियतें कि जो आपको भी नहीं पता होती, लेकिन वक्त के साथ साथ जैसे ही आपको अपनी ज़ात का इरफान मिलता है तो आप अपनी उन सलाहियतों को पहचानते हुए मजीद पॉलिश करते हैं। तो बेसिकली जो फलसफा खुदी है वो न सिर्फ हमें अपनी ज़ात का इरफान देता है, बल्कि जब आप फलसफा खुदी पर अमल पैरा होते हैं और अपनी ज़ात को पहचानते हैं तो तब इकबाल फरमाते हैं कि अरूजे आदमी हाकी से ये अंजुम सर में जाते हैं कि ये टूटा हुआ तारा महे कामिल ना बन जाए। अभी बच्चे यहाँ पर बड़ा अच्छा कलाम पढ़ रहे थे, मेरा वो फेवरेट कलाम है कि खोल आंख समीत एक फलक तेग फिदा दे, मशरिक से उभरते हुए सूरज को जरा दे, समझेगा जमाना तेरी आंखों के इशारे, देखेंगे तुझे दूर से गर्दों के सितारे के, आसमान के सितारे भी इन नौनिहालों पे रश करेंगे कि ये जब नौनिहाल अपनी जात को पहचानेंगे, अपनी खुदी को पहचानेंगे, अपनी सलाहियतों को पहचानेंगे, इस दुनिया में आने के मकसद को पहचानेंगे, अपने और रब के साथ ताल्लुक को पहचानेंगे, इस कायनात के साथ अपने ताल्लुक को पहचानेंगे, ह्यूमैनिटी के साथ अपने ताल्लुक को पहचानेंगे,
تو پھر رب کی ذات جو ہے وہ آپ کو وہ بلندیاں عطا کرے گی کہ جس کے بارے میں علامہ فرماتے ہیں کہ نہ تو زمین کے لیے ہے نہ تو آسمان کے لیے، جہاں ہے تیرے لیے تو نہیں جہاں کے لیے، رہے گا راوی و نیل و فرات میں کب تک تیرا سفینہ کے ہے بحرے بے کرام کے لیے، نگے بلند سونے دل نواز جہاں پرسوز یہی ہے رکھتے سفر میرے کاروان کے لیے، کہ یہ سب کے سب بچے ان میں لیڈرشپ سکل اس وقت ڈیولپ ہوں گی کہ جب آپ اپنی ذات کو پہچانیں گے، کیونکہ جب آپ اپنی ذات کو پہچانتے ہیں تو پھر آپ مروبیت کا شکار نہیں ہوتے۔ اور میں جب خودی کی بات کرتا ہوں تو خودی کا جو الٹ ہے وہ ہے مروبیت، پرابلم آف فیتھ۔ تو آج جو ہمارے نوجوانوں کا اسٹوڈنٹس کا سب سے بڑا مسئلہ ہے وہ ہے مروبیت کا مرض۔ اب مروبیت کے مرض کو اگر میں بڑا ہی سادہ الفاظ میں بتاؤں تو بھائی آپ بڑی گاڑی کو، بڑے بنگلے کو، سٹیٹس کو، شان و شوکت کو دیکھ کے ذہنی اور قلبی طور پر اس کی بات محسوس کریں۔ آپ آج دیکھیں نوجوانوں میں یہ مرض اس حد تک سرایت کر چکا ہے کہ آپ کو شہرت چاہیے، چاہے اس کے لیے آپ کو ڈانس ہی کیوں نہ کرنا پڑے۔ آپ کسی کی گاڑی کے سامنے پکچر لگا کے سوشل میڈیا پہ اس لیے اپلوڈ کر رہے ہیں کہ آپ کو لائکس مل جائیں گے، آپ کو کامنٹس مل جائیں گے۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ جب آپ اپنی ذات کے عرفان کو جانتے ہیں، جب آپ خود کو جانتے ہیں، اپنی قدر و قیمت کو جانتے ہیں، تو پھر آپ مروبیت کے مرض میں نہیں آتے۔ پھر آپ کے سامنے چاہے کمشنر صاحب ہیں، چاہے آئی جی صاحب ہیں، چاہے ڈی سی صاحب ہیں، یا چاہے پرائم منسٹر صاحب ہیں، آپ کبھی بھی کسی کے سامنے نہیں جھکتے، آپ صرف رب کے سامنے جھکتے ہیں، پہلی بات۔ دوسری بات یہ ہے کہ جب آپ اپنی ذات کو پہچانتے ہیں، اپنے پوٹینشل کو پہچانتے ہیں، تو پھر آپ کو فزکس، کیمسٹری، بایو، میتھمیٹکس اور یہ چیزیں مشکل نہیں لگتی۔ پھر آپ کے پاس پڑھنے کا ایک بڑا مقصد ہوتا ہے، اور جب آپ اپنے پڑھنے کے اس بڑے مقصد کو پا لیتے ہیں تو پھر آپ کے اندر سے وہ آواز آتی ہے، آپ کو وہ کک، وہ موٹیویشن، وہ جذبہ، وہ جنون، وہ پیشن ملتا ہے کہ آپ کو کسی ایکسٹرنل موٹیویشن کی ضرورت نہیں رہتی۔ تو میں اپنی بیٹیوں سے، بیٹوں سے یہی کہوں گا، اور اساتذہ کرام سے یہ کہوں گا کہ دیکھیں جب بھی ہم علامہ اقبال کی بات کرتے ہیں تو ہم ان کو موسٹلی ایک شاعر کے طور پہ لیتے ہیں، اور کورس کی کتابوں میں جتنا بھی نصاب موجود ہے ہم اس کو روایتی انداز میں پڑھتے ہیں۔ لائک مجھے یاد ہے کہ جب میں نے میٹرک کیا تو ہم نے وہ ساری کی ساری علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ کی نظمیں پڑھی، ان کا کلام پڑھا، لیکن آنیسٹلی اسپیکنگ وہ اس طرح ہمیں پڑھایا جاتا ہے کہ وہ چیز سمجھنے کے بجائے ہم ایک بہت بڑا بورڈ سمجھ رہے ہوتے ہیں۔ تو آج اگر ہم ایک جو اپنے ساتھ ایک چیز لے کے جا سکتے ہیں وہ یہ ہے کہ بحیثیت والدین اور بحیثیت ٹیچرز ہم باقاعدہ طور پہ بچوں کے ساتھ مکالمہ کریں کہ اللہ کے بندو آپ لوگ اللہ کے نائب ہو، اور آپ اپنی ذات کو پہچانو، اپنی ذات کو جتنا آپ سمجھیں گے اتنی آپ کی خودی بلند ہوگی، اتنا آپ کا سیلف امیج بلند ہوگا۔ پھر آپ کو یہ جو باہر کی آوازیں ہیں کہ تم نہیں کر سکتے، تم نالائق ہو، تم نکمے ہو، پھر ہمیں وہ باہر کی آوازیں جو ہے وہ تنگ نہیں کریں گے۔ تبھی تو اقبال فرماتے ہیں کہ خودی کا راستہ ہو کر خودی کی داستان ہو جا، جہاں سے کیا غرض تجھ کو، تو آپ اپنا جہاں ہو جا۔ کہ جب آپ اپنی ذات کو پہچان لیں گے تو پھر آپ کو یہ باہر کی باتیں، کسی نالائق انسان کی باتیں آپ کو تنگ نہیں کریں گی کہ تو نالائق ہے، تو نکما ہے، تجھے میتھ نہیں آتی، تجھے کیمسٹری نہیں آتی، تم غریب ہو، تم کسان، تم حالی کے بیٹے ہو۔ پھر اندر سے بات آئے گی کہ دیار عشق میں اپنا مقام پیدا کر، نیا زمانہ نئے صبح و شام پیدا کر، خدا اگر دلے فطرت شناس سے تجھ کو سکوت لالا اور گل سے کلام پیدا کر، تیرا طریق امیری نہیں فقیری ہے، خودی نہ بیچ، غریبی میں نام پیدا کر کے پھر آپ کسی عہدے پہ چلے جائیں گے تو آپ کبھی بھی اپنی خودی پہ کمپرومائز نہیں کریں۔ ٹیچرز آئے ہیں، انہوں نے جانا بھی ہے، اس لیے میں ریکویسٹ کی تھی کہ اقبال میں جتنا بھی چاہے بول سکتے ہیں، میں 2 3 4 5 گھنٹے بول سکتا ہوں، لیکن ہم نے کوشش یہ کرنی ہے کہ ایک تو وہی شعر اب ریپیٹ نہ کریں، جو سن لے والا وہ نیا پڑھے۔ میڈم جی آپ کے لیے ہے، جو آپ نے سن لیا وہ آپ نے نہیں پڑھنا ہے۔ اور دوسرا یہ کہ لائٹ اسکول سے بچے آئے وہ کلام اقبال پیش کریں گے۔ جی بیٹا وہیں پہ یہی بچے کل کو 17 روپے کمر ڈالیں گے۔ بیٹا آپ لوگ بیٹھ کے پڑھ لیں۔ اللہ اسکول سے بچے آئے ہیں، چودھری شاہد صاحب اور چودھری طاہر صاحب ان کی زیر نگرانی تیار ہیں۔ چودھری شاہد صاحب جو ہے کہ پرائیویٹ اسکول ایسوسی ایشن کے چیئرمین ہیں،
اور صاحبان کے ساتھ شروع ہوकर شامل